बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई महमूद नियादी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक दो बातों की वजाहत कर दूं। बहुत सारे दोस्तों ने तबीयत के बारे में पूछा है। अल्लाह आपको खुश रखे। 80% जो है वो तबीयत ठीक है, बस बॉडी पेन है, वो तो आपको पता है बुखार के बाद। दूसरा, मैंने रतन बाय का हिंदू कहा, वो वाकई पारसी थी। इसका दुरुस्ती करने का बहुत ज़्यादा शुक्रिया। अब आते हैं अपनी कुछ ख़बरों की जानिब और एक फिर हल्का फुल्का जो है वीलॉग भी करेंगे। पहली ख़बर ये है कि इमरान खान को आज जेल में कहा गया है कि जी एक तजवीज़ है कि आप नवाज़ शरीफ और आसिफ अली जरदारी मिलकर बैठें। तो इमरान खान ने इस पर रद्द अमल दिया है कि मैं उनके साथ मिलकर क्या करूंगा या उनके साथ बैठ के क्या करूंगा। और उन्होंने नवाज़ शरीफ को 12वां खिलाड़ी करार दिया है कि उनकी कौन सुनता है या नवाज़ शरीफ के पास अब है क्या। नवाज़ शरीफ जो है ना वो किसके बल पर जो है वो हुकूमत कर रहे हैं ये वो भी जानते हैं। बल्कि हुकूमत की जो मुज़ाकराती कमेटी है उस पर भी खान साहब ने तनकीद की और खान साहब ने कहा कि वो मुज़ाकराती टीम भी कहीं और से रिमोट हो रही है, रिमोट कंट्रोल उसका कहीं और पे पड़ा है। बहरहाल वो कहते थे कि मुज़ाकरात करें तो हम भी खाना पूरी के लिए मुज़ाकरात कर रहे हैं। 2024 के सिलसिले में ना जियो पे प्रोग्राम हुआ। शहजाद इकबाल बड़े अच्छे जो है ना वो एंकर हैं, वो मेज़बान थे और मुख्तलिफ शोबों के मेहमान आए हुए थे। यानी आप यहाँ से अंदाज़ा करें कि मुआशरे में जो है वो घुटन कितनी ज़्यादा हो चुकी है। हालांकि पाकिस्तान ऐसा नहीं था, पाकिस्तान पे बहुत ज़्यादा दौर आए अजीब व गरीब, लेकिन ये जो कुछ 2.5 साल में 3 साल में हुआ ये पहले कभी नहीं हुआ। मसलन सबा कमर एक अदाकारा हैं, आप जानते होंगे, बड़ी मशहूर व मारूफ। उन्होंने कहा कि जी पहले हम किसी बात से इख्तलाफ करके ना तो एहतजाज कर सकते थे, अब एहतजाज नहीं कर सकते। और जो उन्होंने सख्त वर्डिंग इस्तेमाल की, उन्होंने कहा कि अब पाकिस्तान में गुंडा राज है। ये सोचने वालों के लिए बड़ा मकाम है, गुंडा राज। ये अल्फाज थे एग्जैक्ट कि पाकिस्तान में जो है वो गुंडा राज है। उसके बाद उसमें कौन था? वसीम अब्बास। वसीम अब्बास साहब ने कहा है कि हमारे हाथ में ना 5 साल बाद या 4 साल बाद एक वोट आता था, उस वोट का भी इन्होंने बेड़ा गर्क कर दिया है। फिर उन्होंने कहा कि हमने जिसको वोट दिया वो नहीं जीता, अब आप डॉट कनेक्टिंग कर लें। यानी ये वसीम अब्बास ने कहा। उसके बाद जो है ना वो फैसल कुरैशी आप जानते हैं, बड़े खूबसूरत और मशहूर अदाकार हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में इस वक्त जो कुछ हो रहा है ना वो ज़ाती इंतकाम में हो रहा है, मुल्क का नहीं सोचा जा रहा। सब एक दूसरे से ज़ाती इंतकाम पे जो है ना वो उतरे हुए हैं। और दूसरा उन्होंने कहा कि 2025 में इमरान खान को बाहर होना चाहिए। ये बात सबा कमर ने भी कही कि न सिर्फ उनको बाहर होना चाहिए बल्कि उनको पीएम होना चाहिए। ये जियो पे प्रोग्राम हुआ। उसके बाद राशिद लतीफ़, आप जानते हैं साबिक कप्तान हैं, क्रिकेट टीम के बहुत अच्छे विकेट कीपर थे और इनकी जो हमदर्दियां या दिलचस्पियां हैं वो MQM के साथ हैं वाज़े तौर पे। इन्होंने कहा कि इमरान खान हमारा क्रिकेटर्स का नहीं पूरे पाकिस्तान का जो है वो हीरो है और इमरान खान ये सलूक डिज़र्व नहीं करते कि उनको जेल में रखा हुआ है। ये राशिद लतीफ़ ने कहा। उसके बाद जो है ना वो कहा शहजाद यानी अहमद शहजाद, ये भी क्रिकेटर हैं, स्मार्ट आदमी हैं। इन्होंने कहा ये सबा कमर वाले अल्फाज इस्तेमाल किए अहमद शहजाद ने कि इस वक्त पाकिस्तान में गुंडा राज है। अब ये सोचने वालों के लिए जो है ना वो काफ़ी कुछ है इसमें। और जो है वो ज़ाती जो है ना वो इंतकाम सब ने करार दिया कि ये ज़ाती इंतकाम लिया जा रहा है। तो मेरा ख्याल है ये 2024 का चूँकि एंड हो रहा है ना, तो ये 25 के बारे में 2025 के आने वाला साल किस तरह होगा। तो बहरहाल ये जो है वो बड़ों के लिए मैंने कहा एक पैगाम छोड़ दूं। इसके अलावा एक और बेरोज़गार हैं हमारे कैप्टन रिटायर्ड, वो हैं जी खालिद भट्ट साहब। इनको बैतुल माल का सरबराह मुकर्रर कर दिया गया है। बड़ी खुशी हुई है। यानी जब किसी बेरोज़गार को रोज़गार मिलता है तो यकीन करें कि बड़ी खुशी होती है। अब हम आते हैं अपने वीलॉग पे। आज ये पाकिस्तान का जो मसला है ना, यानी जिन मसाइल का हम शिकार हैं कि जी हमारा नाम रहे, हालांकि बड़े नामों वाले यहाँ पे आए,
कब्रों का भी नहीं पता, कोई एक्सटेंशन के चक्कर में, कोई बेटे को वज़ीर आज़म बनाने के चक्कर में, कोई बेटी को वज़ीर आज़म बनाने के चक्कर में कि जी हमारा जो है ना यहाँ पे वो साल साल। आज आपको एक किस्सा सुनाऊंगा कि जब हज़रत उमर इब्न ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को तलवार या खंजर लग गया, अबू लूलू फिरोज़ ने मार दिया, तो उसके बाद उन्होंने क्या नसीहत की। ये यानी आपको पता है मैं लिंक करता हूँ मादी से, क्योंकि मादी के साथ हम जुड़े रहेंगे तो कोई हमारी ठीक होने की निकल सकती है, राह निकल सकती है। उसके बाद आर्मी चीफ और नसरुल्लाह मलिक, यानी ये किस लेवल पे पहुँच गए हैं, ये ख़ासकर जो सहाफ़ी बरादरी है, ये आपको किस्सा सुनाऊंगा। पत्थर के दौर में जो है ना वो खुश आमदेद, ये क्या किस्सा है ये भी आपको बताता हूँ। और क्या पहले ये सुना था, यानी ये मेरा ख्याल है बहुत सारे व्यूअर्स पहली दफ़ा सुनेंगे। किस्सा यूं है, वो कहा जा रहा है कि पाकिस्तान में ना बहुत ज़्यादा ज़मीन वो अरबों को दी जा रही है, यानी यूएई के साथ मुआहदा होने जा रहा है, सऊदीया भी शामिल है, वो वहाँ पे फार्मिंग करेंगे, पैसे अपने लगाएंगे सारे। तो मैंने कहा आपको एक किस्सा सुना दूँ, शायद आपने जो है, ये 2024 का किस्सा है, 23-24 का। मिस्र से इस यूएई ने ज़मीन ली फार्मिंग के लिए, ज़रा दिल थाम के किस्सा सुनना है। यूएई ने मिस्र से ज़मीन ली, वहाँ पे गंदम बोई, यानी अपना बीज, अपनी मेहनत, अपना पानी, सारा कुछ, यानी इन्होंने वहाँ पे गंदम हुई, ज़बरदस्त गंदम हुई। वो गंदम यूएई ने $2 अरब में मिस्र को बेची। ये जो हल्का हल्का सुरूर है मिस्र को। अभी आगे सुनो, वो $2 अरब जो है ना मिस्र ने कर्जे में कन्वर्ट करा लिया कि जी कर्जा हम पे आ गया, जिस तरह हम लेते हैं, क्योंकि उधर भी एक अल-सीसी बैठा है ना, उसने भी तबाह बर्बाद कर दिया है। $2 अरब कर्जा आ गया, डॉलर, ठीक है जी, कर्जा। अब मंथली गंदम ले ली मिस्र ने, अब मंथली लाखों डॉलर मिस्र जो है हर महीने वो यूएई को सूद दे रहा है। ये जो हल्का हल्का सूद दे रहा है उस पर, जमीन अपनी यूएई ने तैयार रहे हैं कि आपकी ज़मीनें होंगी और उस पर ये होगी, $2 अरब की गंदम होगी, वो आप खरीदेंगे, फिर कर्जे में कन्वर्ट। ये मिस्र में हो गया है, हो चुका है। $2 अरब की बेची यूएई ने मिस्र को। मिस्र ने कहा हमारे पास तो पैसे नहीं है, जिस तरह हमारे पास नहीं, उन्होंने कहा कर्जा, सूद मंथली सट्टो। अब वो मिस्र गंदम भी खा रहा है और सूद भी दे रहा है। यहाँ पे फार्मिंग कह रहे हैं जी यूएई करेगा। अब यहाँ पे यूएई फार्मिंग जो है ना, हम जद्दी पुश्ती किसान काश्तकार, आप जानते हैं 60% आबादी आपकी देहातों में रहती है, और जो है ना कि जी वो आकर जो है ना वो करेंगे, और इसके अलावा फौज भी करेगी, यानी अनकरीब आपको कर्नेल, मेजर, कैप्टन ये पानी लगाते हुए, नाले खोदते हुए, गोडियां करते हुए नजर आएंगे। फिर सरहदों पे कौन होगा इसका मुझे नहीं पता, ये मुझसे न पूछें। तो बहरहाल ये मिस्र में क्या पहले कभी आपने सुना था? कमेंट्स में लाजमी लिखना ये वाकया, यही लतीफ़ आपने पहले सुना था। ये अपनी ज़मीन पे जो है ना वो फिर बेची पत्थर के दौर में। आपको एक याद होगा मनहूस चेहरा, एक लानती चेहरा, जिसने कहा था पुराने पाकिस्तान में खुश आमदेद, याद होगा आपको। ये मैंने क्यों कहा पत्थर के दौर में, यानी उन्होंने दुनिया ने लिस्ट जारी की है इंटरनेट स्लो और बंद का 2024 में जिन्होंने नेट बंद रखा, कितना नंबर होगा पाकिस्तान का? कोई अंदाजा? आपस में बैठे हैं तो मशवरा कर लें। लाइफ लाइन है, सिर्फ नीचे बर्मा है, सिर्फ उसके ऊपर पाकिस्तान है। हमसे नीचे सिर्फ बर्मा है, जहां पे वो रोहिंग्या मुसलमान हो, और वो तो बिल्कुल ही म्यांमार, जहां पे वो हमारे बहादुर शाह जफर जो है ना वो दफन है रंगून में। नीचे म्यांमार है, उसके ऊपर पाकिस्तान है सारे मुल्कों में। ये होने नहीं तरक्की, ये 2.5 साल से है फौज की हुकूमत,
کیونکہ انہیں کی حکومت ہے نا تو سامنے نہیں. تو آپ کو پتہ ہے وہ جو انکل سرگم بناتے تھے کلیاں دیکھو ہوگا پتلیاں پیچھے وہ اس طرح کرتے تھے اور آگے باتیں, یہ تو وہ ہے نا, ان کو کیا قصور دینا. یہ ترقی ہوئی ہے کہ جی بند کر دو نیٹ, آپ کو قبض ہے نیٹ بند کر دو, آج بارش ہو رہی ہے نیٹ بند کر دو, آج 2 بندوں نے نعرہ مارا ہے نیٹ بند کر دو, آج محرم ہے نیٹ بند کر دو, آج عید میلاد النبی ہے نیٹ بند کر دو. تو آخری نمبر پہ برما, اس سے اوپر ہم. تو وہ لانتی کو میں نے کہا یاد کر لیں, ویلکم ٹو پرانا پاکستان جس نے کہا تھا. تو پتھر کے دور میں آپ بالکل بے فکر رہیں, یعنی آپ یہ پتوں پہ کب ہمیں لاتے ہیں کہ جسم پہ پتے لپیٹیں, وہ جھیل آلا سنا ہوگا جنوبی افریقہ میں, انہی کی طرح یہ پتے ہمیں کب لپیٹتے ہیں. کیونکہ ان کا تو آپ کو میں نے بتایا ہے کہ ان کا تو بڑا, اس سے پہلے والے ویلاگ میں بتایا ہے کہ جی وہ اس کی رانوں کی اپنے بھتیجے کی شادی میں 45 لاکھ کا سوٹ تھا اور کوئی کہہ رہا تھا کہ 19 لاکھ کی جو ہے نا وہ گھڑی تھی. تو ان کا تو آپ کو پتہ ہے یہ شادی کروائی ہے آپ نے پنجاب والوں نے, یعنی آپ نے سارا کچھ دیا ہے اور ان کی اتنی دھوم دھام سے شادی ہوئی ہے. بہرحال یہ جی پتھر کے دور میں آپ کو. اس کے بعد نصر اللہ ملک, یہ داڑھی رکھی ہوئی ہے اور یہ صحافی ہیں, بہرحال بن گئے ہیں صحافی. یہ ہم تو صحافی نہیں ہیں, ہم تو مزدور ہیں, یہ صحافی ہیں. ان سے سوال ہوا ہے موصوف سے کہ یار وہ جو ہے نا 9 مئی آپ نے سارا کچھ ٹھیک ہے, یہ جو سزائیں ملی ہیں, تو جو لوگ پریس کانفرنس کر گئے, جو ائتلام پاکستان پارٹی میں چلے گئے, جو نون لیگ میں چلے گئے, وہ تو موجیں کر رہے ہیں, وہ الیکشن بھی لڑے, الیکشن جیت بھی گئے, کوئی ملک سے باہر چلا گیا, تو ان کے ساتھ یہ کیوں ہوا ہے. تو نصر اللہ ملک نے کیا جواب دیا پتہ ہے آپ کو؟ نصر اللہ ملک نے جواب دیا ہے کہ جس طرح اوپر جو ہے نا وہ اللہ پاک معاف نہیں کر دیتا, اسی طرح جو ہے نا زمین پہ وہ آرمی چیف کی مرضی ہے, وہ جس کو معاف کر دے. میں کوئی اللہ معاف کرے مذہبی بات نہیں کر رہا, نہ کوئی میں فتویٰ, نہ میرا یہ کوئی ذہن میں. میں تو کہتا ہوں آرمی چیف کے لیے مصیبت کھڑی کر دی ہے نصر اللہ ملک نے, جنہیں دیا کہ ہوتے اللہ معاف کرے نہ چاہ. اسی طرح آرمی چیف نہیں مرضی ہے تلے جڑا ہے نا جو جائیں کو معاف کر دے وے, انہوں نے معاف کر دی ہے. آصف نواز جنجوعہ زبردست چیف تھے جن کو رشوت میں نواز شریف نے, کوئی کہتا ہے مرسیڈیز تھی, کوئی کہتا ہے BMW تھی, مری میں دینے کی کوشش کی تھی. تو آصف نواز جنجوعہ نے چابی ان کے منہ پہ دے ماری تھی کہ میرے لیے یہی گاڑی کافی ہے. پرانا ماڈل تھا کوئی جنجوعہ صاحب کے پاس. وہ کہا کرتے تھے کہ یہ جو چیچی ہے نا, چھلا چیچی دا, میری چیچی دا چھلا مائی لال ہے, یہ وہی والی چیچی کہ جی چیف اس طرح چیچی کرتا ہے نا تو 7 لاکھ جو فوج ہے نا وہ ادھر دیکھتی ہے. یہ آصف نواز جنجوعہ نے کہا تھا. یہ ایک علیحدہ بات ہے کہ امریکہ جس طرف چیچی کرتا ہے پھر آرمی چیف صاحب ادھر دیکھتے ہیں, یہ ایک علیحدہ ٹاپک ہے. لیکن یہ نیچے جو ہے نا وہ اتے اللہ کے معاف کر دینا ہے تے تلے آرمی چیف کو اختیار ہے, انہوں معاف کر دیتا ہے انہوں کو, وہ موجن کریں. اور جن کو معاف نہیں کیا, ابھی بھی جن کو سزائیں ہوئی ہیں نا, تو ان کے پاس پہلا آپشن یہ ہے کہ وہ آرمی چیف کو رحم کی اپیل کر سکتے ہیں, عالی جناب اور جو ہے نا وہ بادشاہ سلامت اقبال بلندو کہ ہمیں معاف کر دیں. وہ پہلی درخواست آرمی چیف کو دیں گے. اگر آرمی چیف حقارت سے وہ درخواست اٹھا کے پھینک دیں تو پھر آپ یہ جو نہیں بیٹھے منشی ہائی کورٹ میں, یہ رجسٹرار یا جنہیں آپ جج بھی کہتے ہیں کبھی کبھی, یہ پھر آپ ان کے پاس جائیں گے. یعنی پھر پہلے آپ نے اگر ادھر آپ کی درخواست منظور ہو گئی تو آپ کی سزا ختم. نصر اللہ ملک صاحب نے جو ہے نا یہ فرمایا ہے ٹی وی پروگرام میں. اس کے بعد جس طرح میں نے کہا کہ یہاں پہ نا ہم ساری عمر رہنا چاہتے ہیں, سامان 100 برس کا پل کی خبر نہیں. لیکن آپ کو پتہ ہے, میں نے آپ کو بتایا نا کہ دوسرے خلیفہ راشد کو جب خنجر لگ گیا یا تلوار لگی, ابو لولو فیروز نے جو ہے نا وہ ماری, تو آپ زخمی ہو گئے. تو آپ کو جو ہے نا وہ لے آئے گھر, لٹا دیا گیا آپ کو. تو ایک دن گزر گیا, تو دوسرے دن جو عبداللہ بن عمر تھے نا رضی اللہ تعالیٰ عنہ, بڑے بیٹے تھے اور کافی باعلم تھے, مفتی تھے اپنے دور کے,
تو ان سے جو ہے نا وہ یہ عبداللہ بن عمر ان 3 لوگوں میں شامل تھے جنہوں نے یزید کی بیعت نہیں کی تھی. یہ آپ کو بتا دوں، ایک عبداللہ بن عمر نے نہیں کی تھی، ایک حسین ابن علی نے نہیں کی تھی، اور تیسرے تھے حضرت ابو بکر صدیق کے بیٹے محمد بن ابو بکر، آئی تھنک، یعنی کنفرم نہیں ہے، لیکن ان 3 بندوں نے یزید کی بیعت سے انکار کیا تھا، اس میں عبداللہ بن عمر بھی تھے. بہرحال حضرت عمر زخمی پڑے تھے تو عبداللہ بن عمر جو ہے نا وہ حکیم نے چیک کیا نا، تو حکیم جب جانے لگا تو عبداللہ بن عمر پیچھے چلے گئے. تو عبداللہ بن عمر نے جو ہے نا وہ حکیم سے پوچھا کہ کیا پوزیشن ہے بابا کی، تو حکیم نے کہا کہ خلیفہ کی حالت ماڑی ہے، ہم منہ سے جو بھی چیز ڈالتے ہیں نا تو وہ خلیفہ کی نا پہلو سے نکل جاتی ہے، دوائی دودھ جو بھی ڈالے. اس وقت یہ تو سرجریاں ٹانگ کے یہ تو پتہ ہے آپ کو، یہ تو تھا نہیں جو طریقہ تھا اس وقت. تو حضرت عمر کو بھی پتہ چل گیا کہ اٹ از ڈن بس. تو انہوں نے ایک جو ہے نا وہ کمیٹی بنائی، جس طرح حضرت ابو بکر صدیق نے کمیٹی بنائی تھی اور حضرت عمر کو چنا گیا تھا، اسی طرح حضرت عمر نے ایک کمیٹی بنا دی. اس میں یعنی مولا علی تھے، عثمان ابن عفان تھے، اس میں زبیر بن عوام تھے، اس میں طلحہ تھے، اس میں حضرت عبد الرحمن بن عوف تھے. کافی لمبی چوڑی اور بڑے جو ہے نا صحابہ پہ مشتمل تھی. اس میں عبداللہ بن عمر بھی تھے. لیکن خاص تاکید کیا کی گئی، خاص تاکید خلیفہ کی جانب سے کہ عبداللہ بن عمر مشورے میں ہوں گے، مشورے میں، پڑھا لکھا آدمی ہے، میرا بیٹا ہے، مشورے میں ہوں گے، خلیفہ کی لسٹ میں نہیں ہوں گے. آپ چاہیں بھی تو، آپ لوگ چاہیں بھی نہ تو یہ خلیفہ نہیں ہوگا، خلیفہ آپ میں سے ہوگا، یہ تھنک ٹینک میں ہوگا، کمیٹی میں ہوگا، مشورے میں ہوگا. خلیفہ نہیں بنے گا، نہ بن سکتا ہے، خلیفہ آپ میں سے ہوگا. پھر آپ کو پتہ ہے کہ عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام پہ اتفاق ہوا. انہوں نے کہا کہ یہاں پہ کیا چکر چل رہا ہے. یہ عمران ریاض نے کل پرسوں انکشاف کیا ہے کہ یہ سارا چکر عمران خان والا سارا چکر باجوہ نے ایکسٹینشن کے لیے کیا، اور اینڈ پہ وہ بھی نہیں ملی ایکسٹینشن. یعنی 3 سال پہلے لگائے، 3 سال پھر لگائے، پھر ایکسٹینشن. اور عمران خان 6 مہینے کی دینے کے لیے تیار بھی ہو گئے تھے کہ الیکشن کرا دیں، 6 مہینے کی ایکسٹینشن. نہیں جی، کم از کم 2 سال. بھائی پہلے 6 سال تائیں کیڑے ملک فتح کیتے کہ باقی 2 سال کار گنسی تو سور ایکسٹینشن کا چکر. نون لیگ کو بلیک میل، نون لیگ کو پتہ ہے کس طرح بلیک میل کیا. وہ جو آپ کو پتہ ہے پنجاب اسمبلی کے الیکشن ہوئے تھے 20 سیٹوں پر، بالکل جو ہے نا دودھ کی طرح شفاف کرا دی اس نے الیکشن کہ خبردار ایک ووٹ ادھر ادھر ہوا، وہ نون لیگ وہ پی ٹی آئی سیٹیں جیت گئی، 20 میں سے 17 سیٹیں جیت گئی، سب الیکشن کرا دی. حکومت حمزہ شہباز کی تھی، یہی سکندر سلطان راجہ تھا. ڈاٹ کنیکٹنگ کریں، اس نے کہا ایک ووٹ ادھر ادھر ہوا نا، وہ یعنی حمزہ شہباز وزیر اعلیٰ، سکندر سلطان راجہ چیف الیکشن کمشنر، باجوہ چیف، اور پی ٹی آئی 20 میں سے 17 سیٹیں جیت گئی. یہ سارا کچھ کون کراتا ہے آپ بتائیں؟ اگر 8 فروری کو اس طرح ہوتا کہ ایک ووٹ ادھر ادھر ہوا نا، پھر کہتے ہیں ہم پہ باتیں ہوتی ہیں. نون لیگ کو بلیک میل کرنے کے لیے الیکشن شفاف کرا دیے باجوہ نے، اور پی ٹی آئی 17 سیٹیں جیت گئی. پھر قبریں پتنی آپ کو شاید مشرف کی قبر کا پتہ، وہ ضیاء صاحب کی تو چونکہ فیصل مسجد میں جاتا تو کوئی نہیں ہے، ادھر پتہ ہے کہ یہ قبر ہے. اور اس کے علاوہ یحییٰ کی کدھر ہے، ایوب خان کی کدھر ہے، فرعون پہ ٹکٹ لگا ہوا ہے ادھر مصر میں. وہ بشار الاسد دھکے کھا رہا ہے بیوی کو لے کر اور بچوں کو لے کر، پیوٹن کے در پہ پڑا ہے کتے کی طرح. ابھی تک لوگ قید خانوں سے نکل رہے ہیں. انسان کیوں نہیں سمجھتا یار، کیوں؟ ایک میرے بھائی نے نا بہت لمبا چوڑا کومنٹ کیا ہے
صبح والی ویڈیو پہ، اور عمران خان کی انہوں نے نا بینڈ بجا دی ہے۔ تو میرے بھائی لوگوں کو فیصلہ مانے نا، 8 فروری کو لوگوں نے کس کو ووٹ دیا ہے؟ یہی حضرت عمر کی بات آتی ہے، حضرت عمر نے خطبہ حج میں کہا تھا کبھی کسی تلوار والے کو، کبھی طاقت کے بل بوتے پر کسی کو اپنے اوپر حکومت نہیں کرنے دینی، اسی عمر نے کہا تھا۔ وہ غامدی صاحب کہتے ہیں لوگوں کی مرضی ہے، لوگ چور کو ووٹ دیں، لوگ جس کو مرضی ہے ووٹ دیں۔ ٹرمپ کے بارے میں آپ نے کیا کیا سنا ہے، یہ ہے وہ ہے، اس طرح لوگوں نے ووٹ دیے، ٹھیک ہے بھائی، لوگوں کی مرضی ہے، ہم کیا کریں۔ وہ میرے بھائی نے بہت لمبی چوڑی تنقید کی ہے خان صاحب پہ، تو بھائی لوگوں کا کیا کریں؟ آپ نے کیا کچھ نہیں کیا عمران کے ساتھ، وہ کھڑا ہے، اس کی پارٹی بھی کھڑی ہے، وہ کال دیتا ہے، جیل سے بند ہو جاتا ہے ملک۔ آپ نواز شریف کی تعریف کر رہے تھے تو نواز شریف کو صرف یہ کہہ دیں کہ وہ بند دے دے، سیٹ دے دے جاسمین راشد کو، پورے لاہور آ رہے ہیں وہ لوگ۔ میرے بھائی ہیں، محترم ہیں، ان کی رائے ہے، بہت لمبا چوڑا انہوں نے محنت کر کے پیراگراف لکھا ہے، تو لوگوں کی مرضی ہے، میں کون ہوتا ہوں؟ آپ کی رائے محترم ہے، آپ اور زیادہ عمران خان پہ تنقید کریں، لیکن دیکھیں بھی تو صحیح نا۔ وہ کہتا ہے میری بیٹی وزیر اعظم بنے، کالا یرکان کہتا ہے میرا بیٹا وزیر اعظم بنے، لوگ کدھر جائیں؟ باقی ماؤں کو بیٹے یا بیٹیاں پیاری نہیں ہیں؟ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں احسان کا اور رحم کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔